नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के एक इंतहाई अहम तरीन पैगम्बर और बादशाह थे। आप हज़रत दाऊद अला नबीना अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद अर्जुमन थे और बहुत ही मुनफरिद शख्सियत के मालिक थे। आप इंतहाई ज़हीन व फ़तीन होने के साथ साथ फ़ैसला करने में भी माहिर थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको ऐसे ऐसे मौजिज़ात अता किए थे जो फिर किसी और पैगम्बर को नहीं दिए गए। मसलन जिन्नात को उनके ताबे कर दिया था। वो उनके हुक्म पर बड़ी बड़ी तामीरात किया करते थे और उनका हर हुक्म मानने पर मजबूर थे। हवा को आपके ताबे कर दिया था जो कि आपकी सवारी समेत आपको उड़ाकर महीनों का सफ़र घंटों के अंदर तय करवाया करती थी। आप जानवरों और परिंदों की बोलियां भी समझते थे और उन पर भी आपकी हुकूमत थी। सबसे बढ़कर आपको पूरी दुनिया पर जहाँ जहाँ उस वक्त इंसानी आबादी मौजूद थी हुकूमत अता की गई, जो कि क़यामत से कुछ अरसा पहले तक हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम की वापसी के बाद सिर्फ हज़रत इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलाम को अता की जाएगी, जब पूरी दुनिया पर सिर्फ एक ही मज़हब और दीन होगा, यानी दीन इस्लाम। हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह नमल और सूरह सबा के अंदर मौजूद है, लेकिन आपकी ज़िंदगी से मुताल्लिक ज़्यादातर मालूमात इसराइली रिवायात के अंदर मिलती हैं, क्योंकि आप बनी इसराइल के ही पैगम्बर थे जो कि तौरात को मानने वाली थी। इन रिवायात के मुताबिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम को एक अंगूठी अता की थी। नाज़रीन, आज बॉलीवुड के अंदर भी इस नज़रिए पर कई फिल्म्स बन चुकी हैं जिनमें यह दिखाया जाता है कि अंगूठी की ताकत की मदद से कैसे एक शख्स जिन्नात और शैतानी फौज को काबू कर सकता है। मिसाल के तौर पर हॉलीवुड की मशहूर फिल्म लॉर्ड ऑफ द रिंग्स। इन मूवीज़ का कॉन्सेप्ट दरअसल इसराइली रिवायात से लिया गया है। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के मौजिज़ात, उनकी ज़ाती ज़िंदगी, पुरानी हवालों, इसराइली रिवायात को पढ़कर एक ऐसा नतीजा निकलता है जो कि आपको हैरान कर देगा और ऐसी मालूमात आपने इससे पहले कभी नहीं सुनी होगी। हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम ने यह दुआ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से क्यों मांगी थी कि ऐ अल्लाह, मेरे बाद ऐसी हुकूमत कभी किसी को मत देना जो कि मुझे दी है। क्या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मुलाकात वाकई दज्जाल से हुई थी और उन्होंने उसे जंजीरों के अंदर कैद करके समंदर के अंदर फेंकवा दिया था? आपकी कुर्सी पर या आपकी बादशाहत पर किस नामालूम जिस्म को लाकर रखा गया और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको आजमाइश में डाला? इन तमाम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात का किस्सा और अल्लाह का उन्हें एक आजमाइश के अंदर डाल देना, जिसका जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है, हमें ऐसी मालूमात देता है जो कि एक तरतीब की सूरत में और अक्ली दलील के तनाजुर में अहम तरीन वाक़यात को आपस में जोड़ती है। इन मालूमात का ज़्यादातर हवाला तफसीर इब्न कसीर से लिया गया है। नाज़रीन, हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम की आमद से पहले जिन्नात ज़मीन पर आबाद थे, लेकिन कितना पहले इसका कोई जिक्र मौजूद नहीं है। लेकिन उनके शर फसाद की वजह से उन्हें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और उनकी फ़ौज ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म पर जंग करके उनको वैरानों, मैदानों, पहाड़ों और समंदरी जजीरों के अंदर कैद कर दिया ताकि इंसानी नस्ल को आगे बढ़ने का मौका मिल सके। उसके बाद आज से 3000 साल पहले हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जादू का इल्म हारूत और मारूत फरिश्तों को सिखाकर ज़मीन पर भेजा, इंसानों की आजमाइश करें, तो साथ साथ उन इंसानों की आजमाइश के लिए उन तमाम जिन्नात को भी आज़ाद कर दिया गया। और ये आज से 3000 साल पहले का वक्त है जब उन जिन्नात की वजह से फितना फसाद इंसानों के अंदर बढ़ने लगा। ये जिन्नात इंसानों के दिमाग पर हावी होकर उनसे कत्लो गारत करवाने लगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम को एक अंगूठी अता की और फरमाया कि इस अंगूठी की वजह से आज से ये तमाम जिन्नात तुम्हारे कब्जे में रहेंगे। ये आज से तुम्हारे गुलाम हैं, तुम जो चाहो इनसे करवा सकते हो। अब यहाँ पर एक बात आप पहले ही क्लियर कर लें कि इंसानी तारीख के अंदर जितने भी पैगम्बरों को मौजिज़ात दिए गए हैं वो जिस्म से जुड़े हुए थे। मिसाल के तौर पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम को एक मुबारक आसा दिया था जो कि सांप भी बन जाता था और उसको समंदर पर मारने पर रास्ता भी बन गया था। हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो ये मौजिज़ात डायरेक्ट भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से करवा सकते थे, बिना किसी जलती झाड़ी के हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम से कलाम भी कर सकते थे, लेकिन हम देखते हैं कि ऐसा कभी नहीं हुआ। यानी कोई ना कोई जरिया उन मौजिज़ात के लिए इस्तेमाल किया गया और मौजिज़ात ऐसे काम हैं जो कि अक्ल को आजिज कर देते हैं, यानी दुनिया के कानून को तोड़ दें, साइंस उनको साबित ही न कर पाए, क्योंकि अगर साइंस उनको साबित कर देती है वो मौजिज़ा हो ही नहीं सकता।
یعنی اللہ کا قانون ہے کہ اللہ کی ذات اپنے پیغمبروں کے ذریعے معجزات دکھانے کے لیے بھی کسی نہ کسی فزیکل میڈیم کو ضرور استعمال کرتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام کے لیے یہ فزیکل میڈیم دراصل جنات تھے، جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے تابع کیا تھا۔ یاد رہے کہ سائنس جنات کے وجود پر یقین نہیں رکھتی کیونکہ ان کو فزیکلی ثابت ہی نہیں کر سکتی۔ حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام کو یہ انگوٹھی جنات پر حکمرانی حاصل کرنے کے لیے عطا کی گئی تھی، اور میرا گمان یہ کہتا ہے یہ تمام اہم ترین معجزات یعنی ہوا کے اندر آپ کی سواری کا اڑنا، پرندوں سے باتیں کرنا، بڑی بڑی تعمیرات کروانا، یہ سب کچھ انہی جنات کی مدد سے کیا گیا ہوگا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ اسلامی حوالوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنات کی بے شمار اقسام ہیں، ان میں سے کچھ تو انتہائی طاقتور ہیں، کچھ عوام میں اڑنے والے اور کچھ جانوروں اور پرندوں کی شکل کے اندر خود کو بدلنے والے جنات بھی موجود ہیں۔ لہٰذا آپ کے ٹائم کے اندر ہر ایک نسل کے جنات کے ذمہ الگ الگ اور مخصوص کام تھے، ان کی قابلیت اور طاقت کے حساب سے۔ مثال کے طور پر طاقتور جنات صرف تعمیرات ہی کیا کرتے تھے، جو کہ کافی مشقت اور طاقت کا کام ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اڑنے والے جنات آپ کی سواری کو اٹھا کر آپ کے ساتھ سفر کیا کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کی سواری یعنی تخت کے اندر کوئی انجن موجود نہیں تھا، اور اگر آپ کا تخت بنا کسی فزیکل میڈیم کے چلتا تھا تو یعنی جنات کی موجودگی کے بغیر اڑتا تھا، تخت کی ضرورت ہی کیا تھی۔ حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام تو بنا کسی تخت کی ضرورت کے ہوا میں ویسے بھی اڑ سکتے تھے۔ اس کے علاوہ سمندر میں تیرنے والے جنات غوطہ لگا کر ہیرے جواہرات لا کر آپ کو دیا کرتے، جبکہ کچھ جنات ایسے تھے جو کہ انتہائی طاقتور مگر شیطان تھے، جو کہ ہر وقت زنجیروں کے اندر جکڑے رہتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ انگوٹھی ہمیشہ آپ کے پاس رہتی تھی، لیکن ایک وقت ایسا آیا جب اس انگوٹھی کو انہی طاقتور شیطانی جنات میں سے ایک نے چوری کر لیا۔ ناظرین، اسرائیلی روایات کے اندر اس جن کا نام سخر بیان ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ویسے تو 100 بیویاں تھیں، لیکن آپ سب سے زیادہ اعتماد اپنی بیوی جراوہ پر کیا کرتے تھے، اور آپ کی یہ عادت تھی کہ غسل کے وقت آپ یہ انگوٹھی اتار کر اسی بیوی کے حوالے کر کے جایا کرتے تھے۔ ایک بار اس شیطان سخر نے موقع جانا اور حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام کی شکل کے اندر آ کر آپ کی بیوی سے ہی انگوٹھی مانگی۔ آپ کی بیوی نے جن کو حضرت سلیمان علیہ السلام سمجھ کر یہ انگوٹھی اس کے حوالے کر دی، اور یہ شیطان سیدھا جا کر آپ کے تخت پر یا پھر آپ کی شاہی کرسی پر بیٹھ گیا، جہاں سے آپ پوری دنیا پر حکومت کیا کرتے تھے، اور اس نے آپ کی طرح پوری دنیا پر حکومت شروع کر دی۔ یعنی اب تمام شیطان اور جنات آپ کی سلطنت پر قابض ہو گئے، اور آپ سے یہ سلطنت چھن گئی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آزمائش کی خاطر خود شیطانی جنات کو ایسا کرنے کی دعوت دے دی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو ان کی زندگی کے سب سے بڑی آزمائش کے اندر ڈال دیا۔ اور اس واقعے کو قرآن کریم کی سورہ صاد کی آیت نمبر 34 کے اندر اس طرح بیان کیا گیا: بے شک ہم نے سلیمان کو آزمائش میں ڈالا اور ان کے تخت پر عجیب و غریب قسم کے جست کو لا کر ڈال دیا، اور پھر بعد میں انہوں نے اپنی سلطنت واپس پائی۔ عربی زبان میں اب شیطانی جن کے لیے جسد کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، جو کہ انتہائی اہم ہے۔ یاد رہے کہ جسد ایک ایسے جسم کو کہتے ہیں جس کے اندر روح موجود نہ ہو، جیسے جسد خاکی جو ایسے انسان کے جسم کے لیے استعمال ہوتا ہے جس کی روح اس کو چھوڑ چکی ہو۔ اس لفظ جسد کا اصل مطلب کیا ہے یہ ہم ویڈیو میں آگے جا کر سمجھیں گے۔ ناظرین، اپنی سلطنت سے اسی طرح سے بے دخل ہو کر وہ ایک عام آدمی کی طرح زندگی گزارنے لگے، ایک جگہ پر جا کر مزدوری کرنے لگ گئے۔ 40 دن تک یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا۔ اس شیطان کو ہر چیز پر کنٹرول تھا سوائے آپ کی بیویوں کے۔ 40ویں دن تک جب درباریوں نے یہ محسوس کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا رویہ انتہائی بدلا ہے اور یہ بہت ہی عجیب و غریب قسم کی یا پھر کم عقلوں والی حرکتیں کر رہے ہیں، تو انہیں یقین ہو گیا کہ آخر کچھ تو گڑبڑ ضرور ہے، اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام تو ہو ہی نہیں سکتے۔ لہٰذا آپ کی بیویوں اور درباریوں نے وہیں بیٹھ کر 40ویں دن تورات کی تلاوت شروع کی، تو یہ جن گھبرا کر وہاں سے بھاگ گیا، اور جاتے جاتے اس نے یہ انگوٹھی سمندر کے اندر کہیں پر ڈال دی، جس سے ایک مچھلی نے نگل لیا۔ کچھ ہی دن بعد جب حضرت سلیمان علیہ السلام اسی سمندر کے پاس عام انسانوں کی طرح مچھلی پکڑ رہے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے آپ نے اس مچھلی کو پکڑا جس نے یہ انگوٹھی کھا لی تھی۔ آپ نے اس کا پیٹ چاک کیا تو یہ انگوٹھی آپ کو اس کے پیٹ سے واپس مل گئی، اور آپ کو یہ سلطنت واپس لوٹا دی گئی۔ ناظرین، اب سورہ صاد کی اس آیت کو دوبارہ پڑھیں اور یہ تمام واقعہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس موقع پر انگوٹھی ملنے کے بعد حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام نے یہ دعا کی تھی کہ اے میرے پروردگار،
پروردگار میرے بعد یہ حکومت دوبارہ کسی کو مت دینا، یعنی دوبارہ مجھے اس طرح کی آزمائش کے اندر کبھی مت ڈالنا۔ اب سوچیں کہ آج تک کسی پیغمبر کو یہ دعا کرنے کی ضرورت کیوں پیش نہ آئی۔ اس کے بعد کا واقعہ انتہائی حیران کن ہے، کیونکہ وہ جن جس کو جس کہہ کر پکارا گیا وہ اور کوئی نہیں بلکہ دجال تھا۔ جی ہاں، وہی دجال جو کہ قرب قیامت سے پہلے ایک بار پھر واپس آئے گا، دنیا کے لوگوں کا مسیح بن کر ایک بار پھر سے پوری دنیا پر حکومت قائم کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ایک بار پھر سے ناکام کر کے حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام اور ہادی برحق حضرت امام محمد مہدی علیہ السلام کو یہ حکومت عطا کریں گے۔ ناظرین، میں جانتا ہوں کہ جو دعویٰ اس ویڈیو میں کیا گیا ہے وہ انتہائی بڑا دعویٰ ہے اور اس کو سمجھنے کے لیے بہت سارے ثبوتوں کی بھی ضرورت ہے۔ اب یہ ثبوت کیا ہیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے جن کو زنجیروں کے اندر جکڑ کر ایک صندوق کے اندر بند کر کے سمندر کے اندر کیوں پھینکوا دیا تھا، اس جن کو قتل کیوں نہیں کیا، اور وہ جن آج بھی زنجیروں کے اندر جکڑا ہوا کسی ویران سمندری جزیرے کے اندر موجود ہے اور اپنے نکلنے کا انتظار کر رہا ہے، جس کے ساتھ ایک صحابی تمیم داری نے سمندری سفر کے دوران باقاعدہ ملاقات بھی کی، جہاں پر وہ زنجیروں کے اندر قید تھا، اور جب حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ واقعہ بیان کیا گیا تو آپ نے تصدیق فرمائی کہ ہاں تمیم داری، تم نے دجال کو دیکھ لیا۔ ناظرین، اس متعلق مزید مفصل گفتگو اگلی ویڈیو میں کریں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔